مجھے جنتوں کی ہوس نہیں، مجھے دوزخوں سے ابس نہیں، مجھے حشر میں میرا رب کہے کہ یہ طالب حسین ہے۔
حسین ہے مگر پھر بھی ولی ابن ولی ہے میری طرح تجھ کو یہ تبدیل بناتا نو رجب المرجب شہادت ہے یہ اس کی قیامت ہے
سيد رولك مالك